मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन खत्म, सिटी कॉरपोरेशन बनेगी। लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2024 पंजाब असम्बली पहुंच गया। सूबे में जिला कौंसिलें भी खत्म। शहरी इलाकों में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन या म्यूनिसिपल कमेटी होगी। सूबा भर में 450 से ज्यादा मुकामी हुकूमतें होंगी। 2 से 7 लाख की आबादी के लिए म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन होगी। फैसलाबाद की सड़कों पर अंधेर राज कायम करने वाले बेनकाब। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन फैसलाबाद की नाअहली। स्ट्रीट लाइट्स के लिए 8 करोड़ का बजट ही इस्तेमाल ना कर सकी। लाइट्स ना होने से रात के औकात में शहर अंधेरों की नजर। चीफ ऑफिसर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन अली अब्बास बुखारी कहते हैं, एडमिनिस्ट्रेटर से मुशावरत कर ली। स्ट्रीट लाइट्स का मसला तरजीही बुनियादों पर जल्द हल होगा। फेस्को सरचार्जेस का झटका देकर पैसे वापस करना भूल गई। फेस्को ने नीलम जेहलम सरचार्जेस की मद में सार्फिन से 2.5 अरब रुपए वसूल किए। मंसूबा 2018 में मुकम्मल हुआ। फेस्को ने रकम बिजली बिलों में वापस करने की यकीन दहानी करवाई। 30 लाख से ज्यादा सार्फिन कई साल से रकम की वापसी के मुंतज़िर। सिस्टम की जिद्दत, शुगर इंडस्ट्री से सेल्स टैक्स निकलवाने लगी। एफबीआर के ऑनलाइन ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम के मुस्बत नताइज बरामद। 2023-24 में शुगर मिलों से टैक्स वसूलियों में 28% इजाफा। डिवीजन भर की फैक्ट्रियों से 8 अरब से ज्यादा टैक्स वसूल। साल भर अक्सर फैसलाबादी मुबारकबादें वसूल करते रहे। ये मुबारकबादें क्यों मिली, वजह क्या थी, आइए हम आपको बताते हैं। जी हां, फैसलाबाद ने शरह पैदाइश में पूरे पंजाब को पीछे छोड़ दिया। डिवीजन भर में रवां साल जनवरी से अक्टूबर तक 2.25 लाख से ज्यादा बच्चों की पैदाइश। सिटी 41 ने बर्थ सर्टिफिकेट रिकॉर्ड हासिल कर लिया। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल चनोट में मरीजों के लॉयकीन के लिए रेस्ट एरिया बनाने का काम तेजी से जारी। MSDHU अस्पताल डॉक्टर अहमद खान का दौरा, तामीराती कामों का जायजा लिया। फैसलाबाद का वारिसपुरा रोड टूट फूट का शिकार। रोड पर जगह जगह पड़े गड्ढों की वजह से ट्रैफिक की रवानी मुतासर रही। शहरियों ने म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से रोड की मुरम्मत कराने का मुतालबा कर दिया। फैक्ट्री एरिया में मौजूद भुट्टो पार्क तबाहली का शिकार। पार्क में घास का नामो निशान तक बाकी न रहा। अरसा दराज से पार्क की हालत इजार ना बदल सकी। फैसलाबाद सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी में भर्तियों का इश्तिहार जारी। दरखास्त जमा कराने की आखिरी तारीख 14 दिसंबर मुकर्रर। मॉनिटरिंग के लिए टीम और टेक्निकल ओहदों पर भी भर्ती की जाएगी। दिल्ली पुलिस ने 2 माह में 34 डकैत धर लिए। मुलजिमों से 1 करोड़ रुपए से ज्यादा की रिकवरियां। रकम DSP ऑफिस में मुतासरीन के हवाले की गई। DPO कैप्टन रिटायर बिलाल इफ्तिखार कियानी की चौकी मखियाना में खुली कचहरी। अवामी शिकायत सुनकर फौरी और मौसर हल के लिए पुलिस अफसरान को अहकामात दिए। शहरियों का पुलिस की कारकर्दगी पर एतमाद और इत्मीनान का इजहार। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर टोबा इबादत निसार की गला मंडी कमालिया में खुली कचहरी। GPO ने बताया कि कच्ची शराब बेचने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। साइलिन के मसाइल को हल करने के लिए कोशिश हैं। FDA का शहर भर में जायदादें नीलाम करने का ऐलान। कमर्शियल, घरेलू और किरायादारी पर नीलामी 23 दिसंबर को FDA ऑफिस में होगी। मिल्लत टाउन, मदीना टाउन, अहमदनगर के रहायशी प्लॉट्स नीलाम होंगे। हेल्थ और एजुकेशन के लिए 40 से ज्यादा प्लॉट्स नीलाम किए जाएंगे। अपनों की बेहिसी, घरेलू नाचाकी, जायदाद की लालच, नाखल्फ औलाद, हंसते भसते घर उजड़ने और ओल्ड एज होम आबाद होने लगे। फैसलाबाद के ओल्ड एज होम में 410 बुजुर्ग मुकीम। मर्द बुजुर्गों की तादाद 295 तक पहुंच गई। रवां साल 115 बूढ़ी खवातीन भी अपनों की बेहिसी का शिकार। इंचार्ज राबिया खालिद कहती हैं, मामलात बेहतर करने के लिए बुजुर्गों की काउंसलिंग की जाती है। हफ्तावार महंगाई की शरह में 0.07% का इजाफा। चिकन 3.9, घी, आलू और केले 2% महंगे हुए। मस्टर्ड ऑयल, वॉशिंग सोप, एनर्जी सेवर और LPG भी महंगी हुई। एक हफ्ते में 18 अशिया महंगी और 22 की कीमतें मुस्तहकम रहीं।
احمد پور سیال کے یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی عوام کے لیے ریلیف کے دروازے عرصہ دراز سے بند. چینی اور آٹا نایاب ملے تو عام مارکیٹ سے بھی مہنگے. خریداروں نے یوٹیلیٹی سٹورز کا رخ کرنا ہی چھوڑ دیا. گاہک نہ ہونے سے یوٹیلیٹی سٹورز پر الو بولنے لگے. BISP رجسٹر صارفین کی سبسڈی بھی بحال نہ ہو سکی. شہریوں کی خریداری کا گڑھ بن گئے. فیصل آباد کے کچہری بازار میں سجے جمعہ بازار میں شہریوں کا رش. شہریوں کی جانب سے جیکٹ، جرسی اور گرم کوٹ کی خریداری جاری. چک بہادر فارسٹ میں 60 ایکڑ رقبے پر پلانٹیشن کرانے کا فیصلہ. ڈپٹی کمشنر چنور صفی اللہ گوندل کی زیر صدارت اجلاس. صفی اللہ گوندل کا کہنا تھا چک بہادر میں شجرکاری کے لیے ہر تعلیمی ادارے الگ پلاٹ ہوگا. طلبہ سول سوسائٹی کو شامل کرنے کا مقصد آنرشپ دینا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی دھی رانی پروگرام پر عمل درآمد کا جائزہ اجلاس. فیصل آباد ڈویژن میں اجتماعی شادیوں کے لیے 511 درخواستیں موصول. پہلے مرحلے میں ضلع فیصل آباد سے 25 خواتین کی اجتماعی شادی کی تقریب 2 جنوری کو متوقع. کمشنر کی DC کو ایونٹ کے لیے مقام کو حتمی شکل دینے کی تاکید. وزیر اعلیٰ پنجاب گرین ٹریکٹر اسکیم قراردادی میں کامیاب. چنوٹ کے 140 کاشتکاروں میں بذریعہ قراردادی ٹریکٹر تقسیم. MPA سردار ذوالفقار علی شاہ اور مولانا الیاس چنیوٹی نے چابیاں تقسیم کی. ضلع کے 12,000 سے زائد کاشتکاروں نے ٹریکٹر اسکیم کے لیے اپلائی کیا تھا. ٹھوبہ میں ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت بھرتیوں کا عمل شروع. ضلع بھر میں 1700 سے زائد سینٹری ورکرز، ڈرائیورز اور سپروائزرز بھرتی کیے جائیں گے. میونسپل کمیٹی میں بھرتی کے لیے درخواستوں کا عمل جاری. فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار انتظامیہ نے الیکشن 2025-26 کا شیڈول جاری کر دیا. امیدواران 19 سے 21 دسمبر تک کاغذات نامزدگی جمع کروا سکیں گے، جبکہ اعتراضات 23 دسمبر، جانچ پڑتال کاغذات 24 سے 27 دسمبر تک کیے جا سکیں گے. واپسی کاغذات نامزدگی 28 دسمبر، حتمی فہرست 30 دسمبر اور الیکشن 11 جنوری کو ہوگا. فیصل آباد کے بنیادی اور دیہی مراکز صحت میں ناکافی سہولیات. مانیٹرنگ، ایولیوشن اسسٹنٹ اور ہیلتھ افسروں کی دوروں کے دوران کمی کوتاہیوں کو نشاندہی. CEO ہیلتھ کا ڈسٹرکٹ مینیجرز PHF MC زون 1 اور 2 کو انچارج سے میٹنگ کا حکم. مراکز صحت میں نشان زدہ مسائل فوری حل کرنے کی ہدایت. ڈپٹی کمشنر جھنگ علی اکبر بھنڈر نے 5 روزہ انسداد پولیو مہم کا افتتاح کر دیا. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں افتتاحی تقریب. ڈپٹی کمشنر اور DPO نے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے. علی اکبر بھنڈر بولے 2300 سے زائد ٹیمیں گھر گھر جا کر بچوں کو قطرے پلائیں گی. فیصل آباد بشپ ہاؤس میں کرسمس کیک کٹنگ تقریب کا انعقاد. CPO کامران ناگل کی بطور مہمان خصوصی شرکت. بشپ انڈریاز رحمت نے تقریب کی میزبانی کی. تقریب کے اختتام پر ضرورت مندوں میں راشن بھی تقسیم کیا گیا. CPO کامران عادل نے کہا کہ سب پاکستانی ہیں، ہر شہری ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرے. GC ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں ٹرانسفارم پاکستان کانفرنس. پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے فوکل پرسن اسفندیار نصیر، والنٹیئر فورس پاکستان کے صدر عثمان رضا اور دیگر شریک. خالد نوید، وحید خالق رامے، شعیب متین، شفیق حسین سمیت مختلف شعبہ جات کے ماہرین کی بھی شرکت. کمشنر سلور سعید کی ہدایت پر مضمون نویسی کے مقابلے میں جھنگ کے چاروں تحصیلوں سے 2 طلبہ و طالبات نے حصہ لیا. طلبہ سے عمر لال نے پہلا، مزمل عباس نے دوسرا اور رحمان علی نے تیسرا انعام جیتا. طالبات میں لارب فاطمہ پہلا، آمنہ مقبول دوسرا اور ثانیہ یوسف نے تیسرا انعام حاصل کیا. CEO ایجوکیشن نے جیتنے والوں میں ٹرافی اور کیش انعامات تقسیم کیے. جھنگ میں وزیر اعلیٰ مریم نواز کا یوتھ انٹرنشپ پروگرام. 30 رضاکاروں نے ریسکیو 1122 میں شمولیت اختیار کر لی. مرکزی اسٹیشن پر پروقار تقریب. ایمرجنسی آفیسر طاہر عباس نے حلف لیا. رضاکاروں کی ایمرجنسی رسپانس کی تربیت کا آغاز. 6 ماہ کی پیشہ ورانہ تربیت دی جائے گی. اور
اور جھنگ کے آفیسر سائنس کالج میں سائنسی نمائش اور کلچرل شو. ماہرین تعلیم نے سائنسی ترقی کے اہم پہلوؤں پر روشنی ڈالی. طالبات نے سائنسی ماڈلز پیش کیے. بچوں نے کلچرل شو میں صوبوں کی ثقافت کے رنگ بکھیرے.